अस्सलाम वालेकुम, आबिज़ फ्रॉम पाकिस्तान प्रॉपर्टी लीडर्स, बहरिया टाउन कराची। जी व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग? ठीक है। अच्छा व्यूवर्स, आज मैं आपको स्ट्रीट टूर दूंगा बहरिया ग्रीन्स का। और क्योंकि आजकल बहरिया ग्रीन्स को बहुत डिस्कस किया जा रहा है, उसकी 2-3 वजूहात हैं, वो भी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। और स्ट्रीट टूर करवाने का मेन मकसद जो है वो ये है कि आपको दिखाया जाए, सिर्फ हवा में बातें ना की जाएं कि यहाँ पे इतनी डेवलपमेंट होगी है, यहाँ पे फ़लाँ है फ़लाँ है फ़लाँ है। आपको आपकी आंखों से दिखाया जाए कि यहाँ पे जो करंट स्टेटस है डेवलपमेंट का वो क्या है। तो ये जिस तरह से आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे सीवरेज जो है वो डाली जा रही है, डस्टी रोड जो हैं वो तकरीबन बन चुके हैं, और डेवलपमेंट का काम इतनी तेज़ी से जारी है कि मुझे लगता है कि विद इन 6 मंथ इंशाल्लाह इसकी डेवलपमेंट जो है ये कंप्लीट होने के मराहल में होगी। तो ये आपको सामने कुछ घर नज़र आ रहे होंगे, ये बहरिया ग्रीन्स के मॉडल विलाज हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि यहाँ पे कटिंग जो है वो कितने स्क्वायर यार्ड की है। 75 स्क्वायर यार्ड की यहाँ पे कटिंग दी गई है, यानी कि अगर इसको हम दूसरे लफ्ज़ों में कहें तो तकरीबन 3 मरला यहाँ पे बनता है। तो ये 3 मरला के छोटे घर। और एक और बहुत अहम बात इसकी ये है कि बहरिया टाउन में फ़र्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि आपको ग्राउंड प्लस 2 की यहाँ पे इजाज़त है। मतलब आपके 3 फ्लोर बन सकते हैं, एक ग्राउंड और फर्स्ट और सेकंड। आपको यहाँ पे ग्राउंड प्लस 2 की इजाज़त है। किसी भी प्रीसेट में, बहरिया टाउन के किसी भी प्रीसेट में आपको इजाज़त नहीं है कि आप ग्राउंड प्लस 1 से तजावज़ कर सकें, लेकिन यहाँ पे आपको इजाज़त है कि आप ग्राउंड प्लस 2 बना सकते हैं। ये तकरीबन आपके 4 जो है वो आपके रूम या इसमें बन सकते हैं, और आपका टीवी लाउंज भी है। इसके मॉडल विलाज हैं वो बहरिया ने बना के दिए हैं। ये देख लें, आपको नज़र आ रहा होगा कि मॉडल विलाज के साथ वाली जो स्ट्रीट्स हैं ये आपको बिल्कुल इसकी जो डेवलपमेंट है ये इंशाल्लाह 2-3 मंथ में ये कंप्लीट हो जानी है। और सारा जो बहरिया ग्रीन्स है उसकी इंशाल्लाह 6 मंथ तक मुझे उम्मीद है कि ऐसा लगता है कि ये कंप्लीट हो जाएगी। ये हम उस रोड पे हैं, उस स्ट्रीट पे हैं जहाँ पे मॉडल विलास दिए गए हैं बहरिया टाउन की तरफ से, बहरिया टाउन कराची की तरफ से। ये 20 मॉडल विलास यहाँ पे बने हुए हैं, और लोगों का कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर किया गया है। क्योंकि बहुत से लोगों के जहन में ये सवाल था कि 3 मरला या 75 स्क्वायर यार्ड को हम कैसे इसकी कंस्ट्रक्शन करेंगे, इतने छोटे से घर में हम किस तरह से मैनेज करेंगे। तो बहरिया टाउन के पास जो प्लानिंग है वो ये है कि इस तरह से आपने घर बनाने हैं। ग्राउंड प्लस 2 की इजाज़त है, और इसमें 3 मरला में 75 स्क्वायर यार्ड में आपको 4 रूम्स आपके मिल सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा एज है। इसमें आपकी छोटी फैमिली भी यहाँ पे रह सकती है, बल्कि आपके अगर 5-6 जो मेंबर्स हैं फैमिली के, उनके लिए ये इनफ है। ये हम जिस स्ट्रीट पे जा रहे हैं इसकी आपको डेवलपमेंट का काम मेरे कैमरामैन दिखा रहे होंगे कि कितनी तेज़ी से। लास्ट टाइम जब मैं 1 मंथ पहले आया था यहाँ पे, तो मेरा नहीं ख्याल कि यहाँ पे कुछ भी था। डस्टी रोड्स भी अभी तक सीधे नहीं किए हुए थे, और यहाँ पे ना सिर्फ अभी डस्टी रोड बेहतरीन बन चुके हैं, सीवरेज डल चुकी है, और फुटपाथ जो है वहाँ पे टाइल्स वगैरह लग चुकी हैं। बहरिया टाउन कराची की ये क्वालिटी है कि वो जो काम करना चाहता है और जितने अरसा में करना चाहता है वो उतने अरसा में ही, बल्कि उससे भी पहले ही उसको कंप्लीट कर देता है। बहरिया टाउन एक बड़ा प्रोजेक्ट है, और आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि बहरिया टाउन जो है वो मोस्ट बिजिएस्ट, ये जो बहरिया ग्रीन्स है मोस्ट बिजिएस्ट एरिया होगा बहरिया टाउन का। यहाँ पे बहुत ज़्यादा रश होने वाला है, और उस रश की एक वजह मैं आपको बताऊं कि सुनने में आ रहा है कि नया पाकिस्तान के जो घर हैं वो यहाँ पे बहरिया ग्रीन्स में दिए जा रहे हैं। ये एक बहुत बड़ी खबर है। बहरिया ग्रीन्स में घर दिए जा रहे हैं नया पाकिस्तान के, ये सुनने में आ रहा है। और ये किस हद तक ऑथेंटिक है बात, ये इंशाल्लाह आपको खुद ही कुछ दिनों तक ये पता चल जाएगा। और इसके अलावा
HBL کے یہاں پہ ٹاورز بھی آ رہے ہیں. 5 ٹاور جو ہیں، جس طرح ARY نے 23 میں ولاز بنا کے دیے، اسی طرح سے HBL جو ہے وہ یہاں پہ 5 ٹاور بنا رہا ہے، اور وہاں پہ بھی آپ کو اپارٹمنٹس دیے جائیں گے، 2 بیڈ اپارٹمنٹس. یہ ویورز آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ سارا ٹوٹلی جو ایریا ہے یہ بحریہ گرینز کا ہے، اور اس کی اتنی تیزی سے ڈیولپمنٹ ہونے کی وجہ یہی ہے کہ ان فیوچر انشاءاللہ، جس طرح میں نے آپ سے پہلے بھی کہا کہ نیا پاکستان کے یہاں پہ گھر آنے والے ہیں. تو آنے والے دنوں میں انشاءاللہ یہ بہت بیزیسٹ ایریا ہوگا بحریہ ٹاؤن کا. اچھا، اب اس کی میں آپ کو تھوڑا سا پرائسز کی میں آپ کو ڈیٹیل بتا دوں. جب یہ لانچ ہوا تو 16,75,000 میں یہ لانچ ہوا تھا، 75 اسکوائر یارڈ، اور ابھی 1-2 ماہ پہلے تک یہ مائنس میں جا رہا تھا، 50,000 میں اور 1,00,000 مائنس پہ اس کی فائلز جو ہیں وہ سیل ہو رہی تھیں. لیکن ڈیولپمنٹ ہونے کے ساتھ اس کا جو فرق کیا پڑا ہے اس کی پرائسز کا، کہ یہ اب تقریباً لیول پہ آگے ہیں. اور میرا خیال ہے، میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ آنے والے 1-2 ماہ تک یہ اون پہ چلا جائے گا. اس کی جو کوارٹرلی انسٹالمنٹ ہے یہ 86,250 ہے، اور 3 انسٹالمنٹ جو ہے اس کی کوارٹرلی وہ پے ہو گئی ہیں، پے کر چکے ہیں جنہوں نے اس کی بیلٹنگ میں جنہوں نے حصہ لیا تھا، جنہوں نے فائلز پرچیز کی تھی. اور میرے خیال 2,95,000 کے ساتھ اس کی بکنگ ہوئی تھی، اور 5,000 اس کا کوئی وہ ایکسپینس وغیرہ تھا. تقریباً 3 لاکھ میں اس کی بکنگ ہو گئی تھی. اور اب یہ جو اس کی سیل پرچیز جو ہے، عید سے پہلے کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ ہم اس کو سیل کرنا چاہ رہے ہیں، اور آج اگر ان سے بات کریں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اس کو ہولڈ کر لیا ہے. اب لوگوں کے پاس ٹائم ہے کہ یہاں پہ بہت اچھی سیل پرچیز ہو سکتی ہے. اگر جو انویسٹمنٹ حضرات ہیں وہ یہاں پہ انویسٹمنٹ کرنا چاہیں، اور جو چھوٹے مطلب انکم والے لوگ ہیں وہ یہاں پہ انویسٹمنٹ کر کے، بلکہ اگر اینڈ یوزر کے طور پہ بھی یہاں پہ آنا چاہیں تو وہ بھی یہاں پہ آ سکتے ہیں، کیونکہ ان فیوچر یہاں سے ایک مین گیٹ بھی دیا جائے گا. یہ بھی بات سننے میں آ رہی ہے کہ ان فیوچر یہاں سے ایک مین گیٹ دیا جائے گا. جس طرح سے مین گیٹ بحریہ کا ہے، بالکل اسی طرح یہاں پہ بھی ایک گیٹ دیا جائے گا. اور پھر جو آپ کا یہ کراچی سٹی کی طرف جو آپ کا ڈسٹینس ہے، پھر آپ کو یہ ایشو نہیں ہوگا کہ یہ بحریہ گرین جو ہے یہ مین گیٹ سے کتنے فاصلے پہ ہے، یہ کتنی دوری پہ ہے، یہ کس ایریے میں واقع ہے. یہ سارا کنسیپٹ جو ہے وہ آپ کو کلیئر ہو جائے گا انشاءاللہ آنے والے چند دنوں میں یا چند مہینوں میں آپ کہہ لیں. تو یہ بحریہ گرین جو ہے یہ ایک بہت اچھا پروجیکٹ، ایک چھوٹا پروجیکٹ، چھوٹے انکم والے لوگوں کے لیے یہ بہت اچھا پروجیکٹ ہے. اور جیسا کہ اگر تو انشاءاللہ یہ نیا پاکستان کے یہاں پہ گھر آ جاتے ہیں، پھر تو یہاں پہ آپ کو آپ کی سیل پرچیز کا اتنا رش ہو جانا ہے، یہاں پہ آپ کو چیزیں ملنی نہیں ہیں. تو اگر آپ فی الفور کوئی فیصلہ کرتے ہیں، اس کا وزٹ کریں، یہاں پہ آ کے اپنی آنکھوں سے دیکھیں کہ یہاں پہ کیا سٹیٹس ہے اس وقت بحریہ گرینز کا اور اس کے ڈیولپمنٹ کا. اس کے بعد پھر آپ فیصلہ کریں کہ آپ کو یہاں پہ انویسٹمنٹ کرنی چاہیے، آپ کو یہاں پہ اپنا گھر بنانا چاہیے یا نہیں بنانا چاہیے. جی ویورز، آپ کو وزٹ کروانے کا کسی بھی پرسن کا ہمارا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم آفس میں بیٹھ کے بھی آپ کو یہ ڈسکس کر سکتے تھے، لیکن اسٹریٹ ٹور دینے کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں کہ یہاں پہ جو بات ہم نے کہی تھی کیمرہ میں کہ اتنی ڈیولپمنٹ ہو چکی ہے، اس کا سٹیٹس یہ ہے، تو آج آپ کو بتایا بھی جائے، آپ کو دکھایا بھی جائے کہ واقعہ ہی بحریہ گرینز جو ہے وہاں پہ ڈیولپمنٹ کا کام بہت تیزی سے جاری ہے. اور اب یہ ٹائم ہے کہ یہاں پہ فیصلہ کیا جائے کہ بحریہ گرینز میں آپ نے کوئی چیز سیل کرنی ہے یا پرچیز کرنی ہے. جی ویورز، امید ہے کہ آپ کے بہت سے کنسیپٹ جو ہیں وہ کلیئر ہو گئے ہوں گے بحریہ گرینز کے حوالے سے. مزید کسی بھی قسم کی آپ کی کوئی کوئریز ہیں، آپ کچھ بھی جاننا چاہتے ہیں بحریہ گرینز کے حوالے سے یا اوور آل بحریہ ٹاؤن کے حوالے سے، تو آپ اسکرین پہ دیے گئے نمبرز پر رابطہ کر سکتے ہیں. اور
اس سے بھی زیادہ جو آپ کو انفارمیشن چاہیے ہو تو آپ پاکستان پراپرٹی لیڈرز کا جو چینل ہے اس کو سبسکرائب کر سکتے ہیں اور آپ مزید مستفید ہو سکتے ہیں پراپرٹی کے حوالے سے. جی ویورز، اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.